बारिश के अगले रोज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने लश्कर को हरकत दी ताकि मुशरिकीन से पहले बदर के चश्मे पर पहुंच जाएं और उस पर मुशरिकीन को मुसल्लत न होने दें। चुनाचे इशा के बाद आप अलैहिस्सलाम ने बदर के करीब तरीन चश्मे पर नज़ूल फरमाया। इस मौके पर हजरत हबाब बिन मुंज़िर ने एक माहिर फौजी की हैसियत से दरियाफ्त किया कि या रसूलल्लाह, क्या उस मकाम पर आप अल्लाह के हुक्म से नाजिल हुए हैं कि हमारे लिए उससे आगे पीछे हटने की कोई गुंजाइश नहीं, या आपने इसे महज एक जंगी हिकमत अमली के तौर पर इख्तियार फरमाया है? आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये महज जंगी हिकमत अमली के तौर पर है। उन्होंने कहा, यह मुनासिब जगह नहीं है। आप अलैहिस्सलाम आगे तशरीफ ले चलें और कुरैश के सबसे करीब जो चश्मा हो उस पर पड़ाव डालें, फिर हम बकिया चश्मे पाट देंगे और अपने चश्मे पर हौज बनाकर पानी भर लेंगे। उसके बाद हम कुरैश से जंग करेंगे तो हम पानी पीते रहेंगे और उन्हें पानी न मिलेगा। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुमने बहुत ठीक मशवरा दिया। उसके बाद आप अलैहिस्सलाम लश्कर समेत उठे और कोई आधी रात गए दुश्मन के सबसे करीब तरीन चश्मे पर पहुंचकर पड़ाव डाल दिया। फिर सहाबा कराम ने हौज बनाया और बाकी तमाम चश्मों को बंद कर दिया। सहाबा कराम चश्मे पर पड़ाव डाल चुके तो हजरत साद बिन माज रज़ियल्लाहु अन्हु ने ये तजवीज़ पेश की कि क्यों ना मुसलमान आप अलैहिस्सलाम के लिए एक मरकज़ क़यादत तामीर कर दें ताकि खुदा न खास्ता कले की बजाय शिकस्त से दो चार होना पड़ जाए या किसी और हंगामी हालत से साबिका पेश आ जाए तो उसके लिए हम पहले ही से मुस्तैद रहें। चुनाचे उन्होंने अर्ज किया, ए अल्लाह के नबी, क्यों ना हम आप अलैहिस्सलाम के लिए एक छप्पर तामीर कर दें जिसमें आप अलैहिस्सलाम तशरीफ रखें और हम आपके पास आपकी सवारियां भी मुहैया रखेंगे। उसके बाद अपने दुश्मन से टक्कर लेंगे। अगर अल्लाह ने हमें इज्जत बख्शी और दुश्मन पर गलबा अता फरमाया तो ये वो चीज़ होगी जो हमें पसंद है, और अगर दूसरी सूरत पेश आ गई तो आप अलैहिस्सलाम सवार होकर हमारी कौम के उन लोगों के पास जा रहेंगे जो पीछे रह गए हैं। दर हकीकत आपके पीछे ए अल्लाह के नबी ऐसे लोग रह गए हैं कि हम आपकी मोहब्बत में उनसे बढ़कर नहीं। अगर उन्हें ये अंदाज़ा होता कि आप अलैहिस्सलाम जंग से दो चार होंगे तो वो हरगिज़ पीछे न रहते। अल्लाह उनके ज़रिए आप अलैहिस्सलाम की हिफाजत फरमाए। वो आपके खैरख्वाह होंगे और आपके हमरा जिहाद करेंगे। इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तारीफ फरमाई और उनके लिए दुआए खैर की, और मुसलमानों ने मैदान जंग के शुमाल मशरिक में एक ऊंचे टीले पर छप्पर बनाया जहां से पूरा मैदान जंग दिखाई पड़ता था। फिर आप अलैहिस्सलाम के उस मरकज़ क़यादत की निगरानी के लिए हजरत साद बिन माज रज़ियल्लाहु अन्हु की कमान में अंसारी नौजवानों का एक दस्ता मुंतखब किया गया। उसके बाद नबी अलैहिस्सलाम ने लश्कर की तरतीब फरमाई और मैदान जंग में तशरीफ ले गए। वहां आप अलैहिस्सलाम अपने हाथ से इशारा फरमाते जा रहे थे कि ये कल फुला की कत्लगाह है इंशाअल्लाह, और ये कल फुला की कत्लगाह है इंशाअल्लाह। उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहीं एक दरख्त की जड़ के पास रात गुजारी और मुसलमानों ने भी पुरसुकून नफ्स और ताबनाक उफक के साथ रात गुजारी। उनके दिल एतमाद से पुर थे और उन्होंने राहत और सुकून से अपना हिस्सा हासिल किया। उन्हें ये तवक्को थी कि सुबह अपनी आंखों से अपने रब की बशारतें देखेंगे। इरशाद बारी ताला है, जब अल्लाह तुम पर अपनी तरफ से अमन व बेखौफी के तौर पर नींद तारी कर रहा था और तुम पर आसमान से पानी बरस रहा था ताकि तुम्हें उसके जरिए पाक कर दे और तुमसे शैतान की गंदगी दूर कर दे और तुम्हारे दिल मजबूत कर दे और तुम्हारे कदम जमा दे। ये रात जुम्मा 17 रमज़ान 2 हिजरी की रात थी और आप इस महीने की 8 या 12 तारीख को मदीने से रवाना हुए थे। दूसरी तरफ कुरैश ने वादी के दहाने के बाहर अपने कैंप में रात गुजारी और सुबह अपने तमाम दस्तों समेत टीले से उतरकर बदर की जानिब रवाना हुए। एक गिरोह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हौज की जानिब बढ़ा। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इन्हें छोड़ दो, मगर इनमें से जिसने भी पानी पिया वो इस जंग में मारा गया। सिर्फ हकीम बिन हुजाम बाकी बचा जो बाद में मुसलमान हुआ और बहुत अच्छा मुसलमान हुआ। उसका दस्तूर था कि जब बहुत पुख्ता कसम खानी होती तो कहता, कसम है उस जात की जिसने मुझे बदर के दिन से निजात दी। बहरहाल जब कुरैश मुतमईन हो चुके तो उन्होंने मदनी लश्कर की कुव्वत का अंदाजा लगाने के लिए उमैर बिन वहाब जहमी को रवाना किया। उमैर ने घोड़े पर सवार होकर लश्कर का चक्कर लगाया, फिर वापस जाकर बोला, कुछ कम या कुछ ज्यादा 300 आदमी हैं, लेकिन जरा ठहरो, मैं देख लूं उनकी कमीनगाह या कुमक तो नहीं। उसके बाद वो वादी में घोड़ा दौड़ाता हुआ दूर तक निकल गया, लेकिन उसे कुछ दिखाई न पड़ा। चुनाचे उसने वापस जाकर कहा, मैंने कुछ पाया तो नहीं, लेकिन ऐ कुरैश के लोगों, मैंने बलाएं देखी हैं जो मौत को लाते हुए हैं। यसरब के ऊंट अपने ऊपर खालिस मौत सवार किए हुए हैं।
یہ ایسے لوگ ہیں جن کی ساری حفاظت اور ملجا و ماوا خود ان کی تلواریں ہیں، کوئی اور چیز نہیں۔ خدا کی قسم میں سمجھتا ہوں کہ ان کا کوئی آدمی تمہارے آدمی کو قتل کیے بغیر قتل نہ ہوگا، اور اگر تمہارے خاص افراد کو انہوں نے مار لیا تو اس کے بعد جینے کا مزہ ہی کیا ہے۔ اس لیے ذرا اچھی طرح سوچ سمجھ لو۔ اس موقع پر ابو جہل کے خلاف جو مارکا آرائی پر تلا ہوا تھا، ایک اور جھگڑا اٹھ کھڑا ہوا جس میں مطالبہ کیا گیا کہ جنگ کے بغیر مکہ واپس جائیں۔ چنانچہ حکیم بن حزام نے لوگوں کے درمیان دوڑ دھوپ شروع کر دی۔ وہ عتبہ بن ربیعہ کے پاس آیا اور بولا، ابو الولید، آپ قریش کے بڑے آدمی اور واجب الاطاعت سردار ہیں، پھر آپ کیوں نہ ایک اچھا کام کر جائیں جس کے سبب آپ کا ذکر ہمیشہ بھلائی سے ہوتا رہے۔ عتبہ نے کہا، حکیم، وہ کون سا کام ہے؟ اس نے کہا، آپ لوگوں کو واپس لے جائیں اور اپنے حلیف عمر بن حضرمی کا معاملہ جو سریہ نخلہ میں مارا گیا تھا اپنے ذمے لے لیں۔ عتبہ نے کہا، مجھے منظور ہے، تم میری طرف سے اس کی ضمانت لو، وہ میرا حلیف ہے، میں اس کی دیت کا بھی ذمہ دار ہوں اور اس کا جو مال ضائع ہوا اس کا بھی۔ اس کے بعد عتبہ نے حکیم بن حزام سے کہا، تم حنظلیہ کے پوت کے پاس جاؤ، کیونکہ لوگوں کے معاملات کو بگاڑنے اور بھڑکانے کے سلسلے میں مجھے اس کے علاوہ کسی اور سے کوئی اندیشہ نہیں۔ حنظلیہ کے پوت سے مراد ابو جہل ہے، حنظلیہ اس کی ماں تھی۔ اس کے بعد عتبہ بن ربیعہ نے کھڑے ہو کر تقریر کی اور کہا، قریش کے لوگوں، تم لوگ محمد اور ان کے ساتھیوں سے لڑ کر کوئی کارنامہ انجام نہ دو گے۔ خدا کی قسم اگر تم نے انہیں مار لیا تو صرف ایسے ہی چہرے دکھائی پڑیں گے جنہیں دیکھنا پسند نہ ہوگا، کیونکہ آدمی نے اپنے چچیرے بھائی کو یا خالہ زاد بھائی کو یا اپنے ہی کنبے قبیلے کے کسی آدمی کو قتل کیا ہوگا۔ اس لیے واپس چلو اور محمد اور سارے عرب سے کنارہ کش رہو۔ اگر عرب نے انہیں مار لیا تو یہ وہی چیز ہوگی جسے تم چاہتے ہو، اور اگر دوسری صورت پیش آئی تو وہ تمہیں اس حالت میں پائیں گے کہ تم نے جو سلوک ان سے کرنا چاہا تھا اسے کیا نہ تھا۔ ادھر حکیم بن حزام ابو جہل کے پاس پہنچا تو ابو جہل اپنی ذرہ درست کر رہا تھا۔ حکیم نے کہا کہ اے ابو الحکم، مجھے عتبہ نے تمہارے پاس یہ اور یہ پیغام دے کر بھیجا ہے۔ ابو جہل نے کہا، خدا کی قسم، محمد اور اس کے ساتھیوں کو دیکھ کر عتبہ کا سینہ سوج آیا ہے، ہرگز نہیں، باخدا ہم واپس نہ ہوں گے یہاں تک کہ اللہ ہمارے اور محمد کے درمیان فیصلہ فرما دے۔ عتبہ نے جو کہا ہے محض اس لیے کہا ہے کہ وہ محمد اور اس کے ساتھیوں کو اونٹ خور سمجھتا ہے، اور خود عتبہ کا بیٹا بھی انہی کے درمیان ہے، اس لیے وہ تمہیں ان سے ڈراتا ہے۔ عتبہ کے صاحبزادے ابو حذیفہ قدیم الاسلام تھے اور ہجرت کر کے مدینہ تشریف لا چکے تھے۔ عتبہ کو جب پتہ چلا کہ ابو جہل کہتا ہے خدا کی قسم عتبہ کا سینہ سوج آیا ہے، تو بولا، اس سرین پر خوشبو لگا کر بزدلی کا مظاہرہ کرنے والے کو بہت جلد معلوم ہو جائے گا کہ کس کا سینہ سوج آیا ہے، میرا یا اس کا۔ ادھر ابو جہل نے اس خوف سے کہ کہیں یہ مارزا طاقتور نہ ہو جائے، اس گفتگو کے بعد جھٹ عامر بن حضرمی کو، جو سریہ عبداللہ بن جہش کے مقتول عمر بن حضرمی کا بھائی تھا، بلا بھیجا اور کہا کہ یہ تمہارا حلیف عتبہ چاہتا ہے کہ لوگوں کو واپس لے جائے، حالانکہ تم اپنا انتقام اپنی آنکھوں سے دیکھ چکے ہو، لہٰذا اٹھو اور اپنی مظلومیت اور اپنے بھائی کے قتل کی دہائی دو۔ اس پر عامر اٹھا اور سرین سے کپڑا اٹھا کر چیخا، واہ امرا، ہائے امر، ہائے امر۔ اس پر قوم گرم ہو گئی، ان کا معاملہ سنگین اور ان کا ارادہ جنگ پختہ ہو گیا، اور عتبہ نے جس سوجھ بوجھ کی دعوت دی تھی وہ رائے گاں گئی۔ اس طرح ہوش پر جوش غالب آ گیا اور یہ مارزہ بھی بے نتیجہ رہا۔ بہرحال جب مشرکین کا لشکر نمودار ہوا اور دونوں فوجیں ایک دوسرے کو دکھائی دینے لگیں تو آپ علیہ السلام نے فرمایا، اے اللہ، یہ قریش ہیں جو اپنے پورے غرور اور تکبر کے ساتھ تیری مخالفت کرتے ہوئے اور تیرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جھٹلاتے ہوئے آ گئے ہیں۔ اے اللہ، تیری مدد جس کا تو نے وعدہ کیا ہے، اے اللہ آج انہیں اینٹ کر رکھ دے۔ نیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عتبہ بن ربیعہ کو اس کے ایک سرخ اونٹ پر دیکھ کر فرمایا، اگر قوم میں سے کسی کے پاس خیر ہے تو سرخ اونٹ والے کے پاس ہے، اگر لوگوں نے اس کی بات مان لی تو صحیح راہ پائیں گے۔ اس موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کی صفیں درست فرمائیں۔ صف کی درستگی کے دوران ایک عجیب واقعہ پیش آیا۔ آپ علیہ السلام کے ہاتھ میں ایک تیر تھا جس کے ذریعے آپ صف سیدھی فرما رہے تھے کہ سواد بن غزیہ کے پیٹ پر، جو صف سے کچھ آگے نکلے ہوئے تھے، تیر کا دباؤ ڈالتے ہوئے فرمایا، سواد برابر ہو جاؤ۔ سواد نے کہا، اے اللہ کے رسول، آپ نے مجھے تکلیف پہنچا دی، بدلہ دیجیے۔ آپ علیہ السلام نے اپنا پیٹ کھول دیا اور فرمایا، بدلہ لے لو۔ سواد آپ علیہ السلام سے چمٹ گئے اور آپ علیہ السلام کے پیٹ کا بوسہ لینے لگے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، سواد،
इस हरकत पर तुम्हें किस बात ने आमादा किया? उन्होंने कहा, ए अल्लाह के रसूल, जो कुछ दरपेश है आप देख ही रहे हैं। मैंने चाहा कि ऐसे मौके पर आप अलैहिस्सलाम से आखिरी मामला ये हो कि मेरी जिल्द आपकी जिल्द से छू जाए। इस पर आप अलैहिस्सलाम ने उनके लिए दुआए खैर फरमाई। फिर जब सफ़ें दुरुस्त हो चुकी तो आप अलैहिस्सलाम ने लश्कर को हिदायत फरमाई कि जब तक उसे आपके आखिरी अहकाम मौसूल न हो जाएं, जंग शुरू न करें। उसके बाद तरीक़े जंग के बारे में एक खुसूसी रहनुमाई फरमाते हुए इरशाद फरमाया कि जब मुशरिकीन जमघट करके तुम्हारे करीब आ जाएं तो उन पर तीर चलाना और अपने तीर बचाने की कोशिश करना, यानी पहले से ही फजूल तीरंदाजी करके तीरों को ज़ाया न करना, और जब तक वो तुम पर छा न जाएं तलवारें न खींचना। उसके बाद ख़ास आप अलैहिस्सलाम और अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु छप्पर की तरफ वापस गए और हज़रत साद बिन माज़ रज़ियल्लाहु अन्हु अपना निगरान दस्ता लेकर छप्पर के दरवाजे पर तैनात हो गए। दूसरी तरफ मुशरिकीन की सूरत हाल ये थी कि अबू जहल ने अल्लाह से फैसले की दुआ की। उसने कहा, ए अल्लाह, हम में से जो फरीक क़िराबत को ज़्यादा काटने वाला और गलत हरकतें ज़्यादा करने वाला है उसे तू आज तोड़ दे। ए अल्लाह, हम में से जो फरीक तेरे नज़दीक ज़्यादा महबूब और ज़्यादा पसंदीदा है आज उसकी मदद फरमा। बाद में इसी बात की तरफ इशारा करते हुए अल्लाह ताला ने ये आयत नाजिल फरमाई, अगर तुम फैसला चाहते तो तुम्हारे पास फैसला आ गया, और अगर तुम बाज आ जाओ तो यही तुम्हारे लिए बेहतर है। लेकिन अगर तुम अपनी इस हरकत की तरफ पलटोगे तो हम भी तुम्हारी सज़ा की तरफ पलटेंगे, और तुम्हारी जमात अगरचे वो ज़्यादा ही क्यों ना हो तुम्हारे कुछ काम ना आ सकेगी। और याद रखो, अल्लाह मोमिनीन के साथ है। इस मार्के का पहला ईंधन असवद बिन अब्दुल असद मखजूमी था। ये शख्स बड़ा अड़ियल और बदखल्क था। ये कहते हुए मैदान में निकला कि मैं अल्लाह से अहद करता हूँ कि उनके हौज का पानी पीकर रहूंगा, वरना उसे ढा दूंगा या इसके लिए जान दे दूंगा। जब ये उधर से निकला तो इधर से हजरत हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब बरामद हुए। दोनों में हौज से परे ही मुठभेड़ हो गई। हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु ने ऐसी तलवार मारी कि उसका पांव निस्फ पिंडली से कट कर उड़ गया और वो पीठ के बल गिर पड़ा। उसके पांव से खून का फव्वारा निकल रहा था जिसका रुख उसके साथियों की तरफ था, लेकिन उसके बावजूद वो घुटनों के बल घिसट कर हौज की तरफ बढ़ा और उसमें दाखिल हुआ ही चाहता था ताकि अपनी कसम पूरी कर ले कि इतने में हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु ने दूसरी ज़रब लगाई और वो हौज के अंदर ही ढेर हो गया। ये इस मार्के का पहला कत्ल था और इस जंग की आग भड़क उठी। चुनांचे इसके बाद कुरैश के 3 बेहतरीन शहसवार निकले जो सबके सब एक ही खानदान के थे। एक उतबा और दूसरा उसका भाई शैबा जो दोनों रबिया के बेटे थे, और तीसरा वलीद जो उतबा का बेटा था। उन्होंने अपनी सफ से अलग होते ही दावत मुबारज़त दी। मुकाबले के लिए अंसार के 3 जवान निकले। एक औफ रज़ियल्लाहु अन्हु, दूसरे माऊज़ रज़ियल्लाहु अन्हु। ये दोनों हारिस के बेटे थे और इनकी माँ का नाम अफरा था। तीसरे अब्दुल्लाह बिन रवाहा थे। कुरैशियों ने कहा, तुम लोग कौन हो? उन्होंने कहा, अंसार की एक जमात है। कुरैशियों ने कहा, आप लोग शरीफ मद्दे मुकाबिल हैं, लेकिन हमें आपसे सरोकार नहीं। हम तो अपने चचेरे भाइयों को चाहते हैं। फिर उनकी मनादी ने आवाज़ लगाई, मोहम्मद हमारे पास हमारी कौम के हमसरों को भेजो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उबैदा बिन हारिस उठो, हमजा उठिए, अली उठो। जब ये लोग उठे और कुरैशियों के पास पहुंचे तो उन्होंने पूछा, आप कौन लोग हैं? उन्होंने अपना तारुफ करवाया। कुरैशियों ने कहा, हाँ, आप लोग शरीफ मद्दे मुकाबिल हैं। उसके बाद मार का आराई हुई। उबैदा रज़ियल्लाहु अन्हु ने जो सबसे मुअम्मर थे उतबा बिन रबिया से मुकाबला किया। हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु ने शैबा से और अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने वलीद से। हज़रत हमजा और हज़रत अली ने तो अपने अपने मुकाबिल को झट मार लिया, लेकिन उबैदा रज़ियल्लाहु अन्हु और उनके मद्दे मुकाबिल के दरमियान एक एक वार का तबादला हुआ और दोनों में से हर एक ने दूसरे को गहरा जख्म लगाया। इतने में हज़रत अली और हज़रत हमजा अपने अपने शिकार से फारिग होकर आ गए। आते ही उतबा पर टूट पड़े, उसका काम तमाम किया और हज़रत उबैदा को उठा लाए। उनका पाँव कट गया था और आवाज़ बंद हो गई थी जो मुसलसल बंद ही रही, यहाँ तक कि जंग के 4थे या 5वें दिन जब मुसलमान मदीना वापस होते हुए वादी सफरा से गुजर रहे थे उनका इंतकाल हो गया। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु अल्लाह की कसम खाकर फरमाया करते थे कि ये आयत हमारे ही बारे में नाजिल हुई है। इरशाद बारी ताला है, ये 2 फरीक हैं जिन्होंने अपने रब के बारे में झगड़ा किया है। इस मुबारज़त का अंजाम मुशरिकीन के लिए एक बुरा आगाज था। वो एक ही जस्त में अपने 3 बेहतरीन शहसवारों और कमांडरों से हाथ धो बैठे थे, इसलिए उन्होंने गैज़ व गज़ब से बेकाबू होकर एक आदमी की तरह यकबारगी हमला कर दिया। दूसरी तरफ मुसलमान अपने रब से नुसरत और मदद की दुआ करने और उसके हुजूर इखलास व तज़र्रो अपनाने के बाद अपनी अपनी जगहों पर जमे
اور دفاعی موقف اختیار کیے مشرکین کی تابڑتوڑ حملوں کو روک رہے تھے، انہیں خاصا نقصان پہنچا رہے تھے۔ زبان پر عہد کا کلمہ تھا۔ ادھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صفیں درست کر کے واپس آتے ہی اپنے پاک پروردگار سے نصرت اور مدد کا وعدہ پورا کرنے کی دعا مانگنے لگے۔ آپ علیہ السلام کی دعا یہ تھی: اے اللہ، تو نے مجھ سے جو وعدہ کیا ہے اسے پورا فرما دے۔ اے اللہ، میں تجھ سے تیرا عہد اور تیرے وعدے کا سوال کر رہا ہوں۔ پھر جب گھمسان کی جنگ شروع ہو گئی، نہایت زور کا رن پڑا اور لڑائی شباب پر آ گئی، تو آپ علیہ السلام نے یہ دعا فرمائی: اے اللہ، اگر آج یہ گروہ ہلاک ہو گیا تو تیری عبادت نہ کی جائے گی۔ یا اللہ، اگر تو چاہے تو آج کے بعد تیری عبادت کبھی نہ کی جائے۔ آپ علیہ السلام نے خوب تضرع کے ساتھ دعا کی، یہاں تک کہ دونوں کندھوں سے چادر گر گئی۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے چادر درست کی اور عرض پرداز ہوئے: اے اللہ کے رسول، بس کیجیے۔ آپ علیہ السلام نے اپنے رب سے بڑے الہاح کے ساتھ دعا فرمائی۔ ادھر اللہ نے فرشتوں کو وحی کی۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے: میں تمہارے ساتھ ہوں، تم اہل ایمان کے قدم جماؤ، میں کافروں کے دل میں روب ڈال دوں گا۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وحی بھیجی: میں 1000 فرشتوں سے تمہاری مدد کروں گا جو آگے پیچھے آئیں گے۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک جھپکی آئی۔ پھر آپ علیہ السلام نے سر اٹھایا اور فرمایا: ابو بکر خوش ہو جاؤ، یہ جبریل ہیں، گرد و غبار میں اٹے ہوئے۔ ابن اسحاق کی روایت میں یہ ہے کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا: ابو بکر خوش ہو جاؤ، تمہارے پاس اللہ کی مدد آ گئی۔ یہ جبریل علیہ السلام ہیں، اپنے گھوڑے کی لگام تھامے اور اس کے آگے آگے چلتے ہوئے آ رہے ہیں اور گرد و غبار میں اٹے ہوئے ہیں۔ اس کے بعد آپ علیہ السلام چھپر کے دروازے سے باہر تشریف لائے۔ آپ علیہ السلام نے زرہ پہن رکھی تھی۔ آپ علیہ السلام پرجوش طور پر آگے بڑھ رہے تھے اور فرماتے جا رہے تھے: ان قریب یہ جتھا شکست کھائے گا اور پیٹھ پھیر کر بھاگے گا۔ اس کے بعد آپ علیہ السلام نے ایک مٹھی کنکریلی مٹی لی اور قریش کی طرف رخ کر کے فرمایا: شاہت الوجوہ، چہرے بگڑ جائیں، اور ساتھ ہی مٹی ان کے چہروں کی طرف پھینک دی۔ پھر مشرکین میں سے کوئی بھی نہ تھا جس کی دونوں آنکھوں، نتھنے اور منہ میں اس ایک مٹھی مٹی میں سے کچھ نہ کچھ گیا نہ ہو۔ اس کی بابت اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے: جب آپ نے پھینکا تو در حقیقت آپ نے نہیں پھینکا بلکہ اللہ نے پھینکا۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جوابی حملے کا حکم اور جنگ کی ترغیب دیتے ہوئے فرمایا: چڑھ دوڑو، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے، ان سے جو آدمی بھی ڈٹ کر ثواب سمجھ کر آگے بڑھ کر اور پیچھے نہ ہٹ کر لڑے گا اور مارا جائے گا، اللہ اسے ضرور جنت میں داخل کرے گا۔ آپ نے قتال پر ابھارتے ہوئے یہ بھی فرمایا: اس جنت کی طرف اٹھو جس کی پہنائیاں آسمانوں اور زمین کے برابر ہیں۔ آپ علیہ السلام کی یہ بات سن کر عمیر بن حمام نے کہا: بہت خوب، بہت خوب۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا: تم بہت خوب کیوں کہہ رہے ہو؟ انہوں نے کہا: نہیں، خدا کی قسم اے اللہ کے رسول، کوئی بات نہیں سوائے اس کے کہ مجھے توقع ہے کہ میں بھی اسی جنت والوں میں سے ہوں گا۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا: تم بھی اسی جنت والوں میں سے ہو۔ اس کے بعد وہ اپنے توشدان سے کچھ کھجوریں نکال کر کھانے لگے۔ پھر بولے: اگر میں اتنی دیر تک زندہ رہا کہ اپنی یہ کھجوریں کھا لوں تو یہ تو لمبی زندگی ہو جائے گی۔ چنانچہ ان کے پاس جو کھجوریں تھیں انہیں پھینک دیا، پھر مشرقین سے لڑتے لڑتے شہید ہو گئے۔ اسی طرح مشہور خاتون افرا کے صاحبزادے عوف بن حارث نے دریافت کیا کہ اے اللہ کے رسول، پروردگار اپنے بندے کی کس بات سے خوش ہوتا ہے، مسکراتا ہے؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا: اس بات سے کہ بندہ خالی جسم یعنی بغیر حفاظتی ہتھیار پہنے اپنا ہاتھ دشمن کے اندر ڈبو دے۔ یہ سن کر عوف نے اپنے بدن سے زرہ اتار پھینکی اور تلوار لے کر دشمن پر ٹوٹ پڑے اور لڑتے لڑتے شہید ہو گئے۔ جس وقت آپ علیہ السلام نے جوابی حملے کا حکم صادر فرمایا، دشمن کے حملوں کی تیزی جا چکی تھی اور ان کا جوش و خروش سرد پڑ رہا تھا۔ اس لیے یہ باحکمت منصوبہ مسلمانوں کی پوزیشن مضبوط کرنے میں بہت مؤثر ثابت ہوا، کیونکہ صحابہ کرام کو جب حملہ آور ہونے کا حکم ملا اور ابھی ان کا جوش جہاد شباب پر تھا تو انہوں نے نہایت سخت، تند اور صفایا کن حملہ کیا۔ وہ صفوں کی صفیں درہم برہم کرتے اور گردنیں کاٹتے آگے بڑھے۔ ان کے جوش و خروش میں یہ دیکھ کر مزید تیزی آ گئی کہ آپ علیہ السلام بنفس نفیس زرہ پہنے تیز تیز چلتے تشریف لا رہے ہیں اور پورے یقین اور صراحت کے ساتھ فرما رہے ہیں کہ ان قریب یہ جتھا شکست کھائے گا اور پیٹھ پھیر کر بھاگے گا۔ اس لیے مسلمانوں نے نہایت پرجوش اور پرخروش لڑائی لڑی اور فرشتوں نے بھی ان کی مدد فرمائی۔ چنانچہ ابن سعد کی روایت میں حضرت اکرمہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ اس دن آدمی کا سر کٹ کر گرتا
اور یہ پتہ نہ چلتا کہ اسے کس نے مارا، اور آدمی کا ہاتھ کٹ کر گرتا اور یہ پتہ نہ چلتا کہ اسے کس نے کاٹا۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مسلمان ایک مشرک کا تعاقب کر رہا تھا کہ اچانک اس مشرک کے اوپر کوڑے کی مار پڑنے کی آواز آئی اور ایک شہسوار کی آواز سنائی پڑی جو کہہ رہا تھا، ہزوم، آگے بڑھ۔ مسلمان نے مشرک کو اپنے آگے دیکھا کہ وہ چت گرا، لپک کر دیکھا تو اس کی ناک پر چوٹ کا نشان تھا، چہرہ پھٹا ہوا تھا جیسے کوڑے سے مارا گیا ہو، اور یہ سب کا سب ہرا پڑ گیا تھا۔ اس انصاری مسلمان نے آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ماجرا بیان فرمایا تو آپ نے فرمایا، تم سچ کہتے ہو، یہ تیسرے آسمان کی مدد تھی۔ ابو داؤد مازنی کہتے ہیں کہ میں ایک مشرک کو مارنے کے لیے دوڑ رہا تھا کہ اچانک اس کا سر میری تلوار پہنچنے سے پہلے ہی کٹ کر گر گیا۔ میں سمجھ گیا کہ اسے میری بجائے کسی اور نے قتل کیا ہے۔ ایک انصاری حضرت عباس بن عبد المطلب کو قید کر کے لایا۔ عباس رضی اللہ عنہ کہنے لگے، واللہ مجھے اس نے قید نہیں کیا، مجھے تو ایک بے بال کے سر والے آدمی نے قید کیا ہے جو نہایت خوبرو تھا اور ایک چتکبرے گھوڑے پر سوار تھا۔ اب میں اسے لوگوں میں نہیں دیکھ رہا۔ انصاری نے کہا، اے اللہ کے رسول، انہیں میں نے قید کیا ہے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، خاموش رہو، اللہ نے ایک بزرگ فرشتے سے تمہاری مدد فرمائی ہے۔